بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے دیکھنے والے سارے دوستوں پہ اپنا کی ماری طرف السلام علیکم امید کر سکے دیکھنے والے سارے دوست میں اپنا ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ تعالیٰ نے حفظ ہو امان چو سو دیکھنے ہو پہ کہ سارے نال بڑی پیاری شخصیت جناب وسیم لیاقت صاحب سارے کو موجود ہے انہاں نال ملاقات کرنے ہیں پھر دسنے ہیں کہ اساں اج کے جا موجود ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام نمون بھائی کے حال اچھے الحمدللہ تساں سناؤ صحت بھی ہے ٹھیک ہے اللہ کا شکر ہے اور اپنی صحت سناؤ ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ تے اج ایک کیڑی جگہ آئے ہو کتھا چکر ماریا نے دسو بھائی دادی اور دربار ہے کٹھاڑ تے ایتھے ہر سال عرس ہونا جی دوے مہینے وچ تے اساں ایتھے آئے ہاں تے انشاءاللہ جڑا دعا بھی ہو سی ہے تے بقایا لنگر بھی تقسیم ہو سی ہے تے او جڑا نا سو سارا ویو کرے انشاءاللہ جڑا تے موسم بھی بہت ٹھڈا ہے تے کافی جڑا نا عوام بچنی ہے اتھوں کافی دوروں جڑا نا کافی دوروں ہن جس طرح اساں چھترو تو آئے ہاں جی فاطمہ آباد تو جڑا نا ٹھیک ہے او انکر بڑی ہے اور کافی بندے جڑا نا ایتھے اچنے جڑا کافی جی بالکل جناب اے بھائی وسیم صاحب جیسا دسیا کہ میں مائی صاحبہ نا عرس مبارک ہے سالانہ عرس مبارک کٹھار تو اے مائی صاحبہ سارے بڑے بٹکیاں وچوں سے تقریباً انہاں کی 200 سال ہوئی گئے دنیا پر گیا وا تو ماشاء اللہ اتھے اے ولیا سے اللہ پاک نے تو اتھے ماشاء اللہ ہر سال سالانہ عرس مبارک ہونا تو میں پہلے تو عرس پر نہ آئی سکیا لیکن اس دفعہ دسیا کہ میں آپ نے تکنے والے کی دسا تو خود بھی مائی صاحبہ نے عرس مبارک چ شرکت کر تو باقی نے جڑے مناظر جناب تسا کہ ہن دعا نے بھی دساں اس تو بعد اے محفل ہونی ہے محفل نے بھی لنگر نہ میں انشاءاللہ دساں تے باقی تھوڑا دساں کہ دربار نہ بھی مزار نہ بھی نظارہ کراسا اور امید کرسا انشاءاللہ تسا کہ پسند اسی بار بوا صاحبہ جان مثالی معاشرہ مثالی کو پہلی بیٹھک 27 مئی 2020 معافی ہوا مکالمہ ماشاء اللہ جی بڑی نالی بورڈ تکنی وہ کافی عرصہ پرانی ہے اور مائی صاحبہ کی بھی دنیا بھروں پردہ کیتے ہیں وہ تقریباً 200 سال تو اپر نرسہ ہوئی گیا باقی تو تکنی اور پہ عوام علاقہ اتنا موجود ہے اس کے بعد چھتروں تو بھی لوگ آئے خادمہ آباد تو بھی لوگ آئے جی ڈڈیال شہر نے تقریباً تمام علاقے ہیں جو اتنا لوگ اچھنے عرس مبارک اپر مولا محمد Yeah.
کرو کہ کامل انسان
سبحان اپنی جان محبوب پہ بار دے علامہ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تفسیر کبیر کے اندر اور حضرت دادا علی حجویری نے تفسیر معصوم کے اندر آپ اس آیت کے زمن میں فرماتے ہیں کہ یہ آیت حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں نازل ہوئی آپ کی شان میں نازل ہوئی اور کب نازل ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو حکم دیا کہ مکے سے ہجرت کر مکے سے ہجرت کر کے آپ مدینے میں تشریف لے جائیں جب آپ نے ہجرت مکے سے کرنی چاہیے اب مکے میں ہجرت کرنے سے پہلے مصطفیٰ کو دو شخصوں کی ضرورت ہے دو ہستیوں کی ضرورت ہے اب میں چونکہ اہل سنت ہے نا تو میں دو ہستیوں کا ذکر ملا کر اس لیے کرتا جاتا ہوں کہ بات کسی کا سوچ نہ بدلے کسی کا فکر نہ بدلے کسی کا نظریہ نہ بدلے اللہ کے پیارے محبوب نے اپنے بستر پہ سلانے کے لیے حضرت مولا علی شیر خدا کو جو ہے وہ چنا حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چنا اب بستر پہ اب دو چادریں مصطفیٰ کریم رؤف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کو دی اور دو چادریں مولا علی کے اپنے پاس ہیں اب جب مصطفیٰ نبوت کے بستر پہ آرام کرنے لگے علی تو اپنی جو دو چادریں ہیں ان کو اپنے اوپر لے کے آرام نہیں بلکہ جو مصطفیٰ نے عطا کی تھی علی ان کو اپنے اوپر اور کے نبوت کے بستر پہ آرام کر رہا ہے نبوت کے بستر پہ مولا علی آرام کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے علامہ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر کے اندر دادا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کشف المحجوب کے اندر آپ نے لکھا کہ جب یہ مکے کی سرزمین میں یہ سارا منظر ہو رہا تھا اللہ تبارک و تعالی نے اپنی بارگاہ میں دو فرشتوں کو بلایا ایک فرشتے کا نام جبرائیل ہے ایک فرشتے کا نام میکائیل ہے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جبرائیل سے جبرائیل ایسا کرو تم اپنی عمر جو ہے یہ میکائیل کے نام کر دو تم اپنی زندگی میکائیل کے نام کر دو جب اللہ نے فرمایا کہ تم اپنی عمر اپنی زندگی میکائیل کے نام کر دو تو جبرائیل رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے اللہ اگر میں اپنی زندگی میکائیل کو دے دوں گا اگر میں اپنے حیات میکائیل کو دے دوں گا تو پھر تیرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جو ہے پیغام لے کر کون جائے گا پھر یہ وحی کا سلسلہ جو ہے پھر یہ کیسے جاری رہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میکائیل سے کہا میکائیل ایسا کرو کہ تم اپنی عمر جو ہے یہ جبرائیل کو دے دو اپنی زندگی جو ہے وہ جبرائیل کو دے دو تو میکائیل رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے اللہ اگر میں اپنی زندگی جبرائیل کے نام کر دوں گا اپنی حیات جبرائیل کو دے دوں گا تو پھر یہ بارشوں کا سلسلہ کیسے جاری رہے گا بارش کون برسائے گا جس ڈپٹی میں مجھے مامور کیا گیا ہے وہ ڈپٹی جو ہے کون سر انجام دے گا جب دونوں نے آپس میں آجزی کا اظہار کیا ایک دوسرے کو اپنی زندگی جان دینے کے لیے تیار نہ ہوئے ایک دوسرے کو جان کی قربانی دینے کے لیے تیار نہ ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے دونوں سے مخاطب ہو کر کہا اے جبرائیل کو اپنی زندگی میکائیل کو دینے کے لیے تیار نہیں میکائیل کو اپنی زندگی جبرائیل کو دینے کے لیے تیار نہیں ذرا اپنی نگاہ مکے کی سرزمین پہ ڈالو علی میرے مصطفیٰ پہ اپنی زندگی مبار رہا ہے تم بھی تیار نہیں یہ بھی تیار نہیں تمہیں زندگی اتنی پیاری ہے کہ تم ایک دوسرے کو دینے کے لیے تیار نہیں فرمایا میرے علی کو دیکھو فرمایا میرے علی کو دیکھو جو مکے کی اب علی اس حال میں مصطفیٰ کے بستر پہ آرام کر رہے ہیں اس حال میں کہ جو کاشانہ نبوت میرے مصطفیٰ چھوڑ کر گئے نا اب باہر دروازے پہ جو ہے وہ پھول تھالیوں میں لے کر کوئی نہیں کھڑا ہوا کوئی باہر دروازے پہ استقبال کے لیے کوئی کھڑا نہیں ہوا باہر ابو جہل ابو لہب عتبہ شیبہ جیسے منافق تلوار لے کے میرے محمد کو قتل کرنے کے منصوبے سے جو ہے وہ محمد کے کاشانے کے باہر کھڑے ہیں
اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا پاک پروردگار اپنے فضل و کرم کا صدقہ اے رب العالمین جملہ کلام مقدس شریف اپنی پاک بارگاہ میں قبول تے منظور فرما. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین تھے یہ بے انتہائیین کے درجات بلند فرما. بارینا حضور کے وسیلہ سے جمیع انبیاء کے درجات بلند فرما, جمیع صحابہ کے درجات بلند فرما, جمیع اہل بیت طہار کے درجات بلند فرما, جمیع شہداء کے درجات بلند فرما, جمیع سلسلہ نے طریقت کے درجات بلند فرما. یا خالق کائنات و کریم اللہ پروردگار ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے بھی مومن مرد مومنہ عورتیں بچے بہانت اسلام اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں الہ العالمین سب کو جو آل رحمت میں جگہ عطا فرما. یا خالق کائنات اپنے فضل و کرم کا صدقہ الہ العالمین جمیع کلام مقدس شریف میں دیتا گیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے پاک پروردگار تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول تے منظور فرما کر. الہ العالمین مائی صاحب کے سے جتنے بھی تلک رکھنے والے چھوٹے بڑے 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 بچے والے کا دنیا سے اس کو جو پاک پروردگار سب کو جو آنے پیارے بہبود اثر کا جتنے بھی حضرات یہاں تیری پاک بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے یہاں تھا اور محبوب کا سر کا سب کی نیک دنیا جاتے ہیں ابن بھائی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلہ سے الہ العالمین کو بولتے بولتے یہ رب ذوالجلال نے اپنے فضل و کرم کا سر کا ہم سر کو پانی والے نماز پڑھنے کا شوق دے دیا تھا فرما ہمارے سے حاضر ہیں گوشت منور ہو کے لنگر تقسیم کیتا جیسی پہلے بنانے پہ پلیٹاں رکابیاں انشاءاللہ اس تو بعد پھر کھلایا جیسی دعا ہوئی گئی ہے دعا تو بعد یہ تو بن گئی پہ اس نے باقی سالن بسن اس بعد اگر سائیں تک سوئے ٹرے بن گئے سٹریچ کر سن جی رکھی کر سن اندر تقسیم کیتا جیسی لنگر ان شاء اللہ یہ سارا ویو کراسا پلیٹاں جناب برتن اس بعد اس میں جناب روٹی ماشاء اللہ جی لنگر تقسیم کیتا جائے گیا Thank you.
جناب لنگر نے تقسیم ہوئی رہی ہے تقسیم تقریبا لنگر نے جاری ہے کافی سارا لنگر تقسیم ہوئی کیا اور کچھ حضرات رہنے جنہیں لنگر تقسیم کیتا جاسی آپ تو سان کہ اس نے والے نا ساری معلومات دیتی ہے اسا اج کٹھار آئے سان مائی صاحبہ نا عرس مبارک سی تے ایتھے اسا موجود سان تو سان کہ ماشاءاللہ اسا محفل نے ویڈیو دسی اس بعد دعا ہوئی ہے لنگر تقسیم ہویا اس نے والے نال ویڈیو دسی امید کر سان کہ اج دی ویڈیو سکی پسند آئی ہو سی ہے ملسا انشاءاللہ ایک نئے بلاگ نال اپنے میزبان عمر شوکت کی دیو اجازت اللہ حافظ